Hey guys, assalamualaikum, sasrikaal. I hope आप सभी बहुत अच्छे हो गए, हम भी बहुत अच्छे हैं. मैं हूं रोहन और आप देख रहे हैं हिंदुस्तानी कपल रिएक्शन. तो हम आ गए आप लोगों के लिए एक न्यू वीडियो लेकर. उस वीडियो का टाइटल है उवैस रजा कादरी नाथ. ये बहुत ही इंटरेस्टिंग नात होने वाली है. आप लोग भी इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना. Yes guys, इनके नात में हम पहली बार शायद हमारे चैनल पे नात लेके आ रहे हैं. सो सुनते हैं, मैं बहुत तारीफ सुना हूँ इनकी, तो देखते हैं इनके जो नात होते हैं वो कैसे होते हैं. सो स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के. सबसे आला हमारा नबी, सबसे आला بالمؤمنین من انفسهم سب سے اعلی اور اعلی ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی سب سے اعلی ہمارا نبی. مصرا دیکھو نا, ردیف تو دیکھو, ردیف ہمارا نبی. ذرا سینہ ٹھوک کے کہو, مان سے کہو, ناز سے کہو, سب سے اعلی ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, مولا کا پیارا ہمارا نبی, اور دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی. خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسل, خلق سے اولیاء اور اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلی ہمارا نبی اور رسولوں سے اعلی ہمارا نبی سب سے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی, پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی سب سے اعلی. او مان کرو اپنے نبی پر, مان کرو سب سے اعلی ہمارا نبی, ہمارا نبی. کون دیتا ہے, ارے دینے کو منہ چاہیے, کون دیتا دینے کو منہ چاہیے, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی, دینے والا سچا ہمارا نبی. جن کے تلووں کا دھون ہے آب حیات, جن کے تلووں کا دھون ہے آب حیات,
ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی سب سے مجھ دیجے کے ہے غم زدوں کو رضا مجھ دیجے کے ہے بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی سب سے بہترین نعت تھا اور ہم پہلی بار ان کے نعت پہ ریئیکشن دیے ہمارے چینل میں پہلے ویڈیو ہونے والا ہے اور بہت زیادہ میں ان کی تعریف سنا تھا اور یہ تعریف کے قابل بھی ہے کہ ان کی آواز جو ہے بہت ہی بہترین تھی اور اس نعت کے جو لائنز ہیں نا وہ بہت ہی میرے کو بہترین لگے کہ آلے ہمارے جو نبی ہے وہ سب سے زیادہ آلے ہے اور ایک چیز اور کی جو ان کا نعت پڑھنے کا جو طریقہ تھا وہ جو ابھی تک ہم نے جتنے بھی ریئیکشن دیے نعتوں پہ تو سب سے الگ تھا ایک یونیک اسٹائل ہے ان کا اور ایک چیز کہ مطلب یہ جو بول رہے تھے ان کا مطلب ایک دم دل سے بولو آپ لوگ مزہ نہیں آ رہا ہے یہ بہت ہی پیاری چیز لگی کہ نبی کو اگر آپ پیار کرتے ہو تو وہ شو کرو کہ ایک دم لگنا چاہیے کہ آپ اپنے نبی کے لیے نعت پڑھ رہے ہو اور ایک چیز میں اور بولنا چاہوں گی کہ آپ لوگ ہم لوگ ان کے بارے مطلب ان کی نعت پہ فرسٹ ٹائم اپنے چینل پہ ریئیکشن دیے اور بہت ہی اچھی اچھی نعت ہیں ان کی تو آپ لوگ کمنٹ باکس پہ کمنٹ کر کے بتانا کہ آپ لوگوں کو اور کون سی نعت ان کی آپ سنے ہو اس پہ ہم لوگ ریئیکشن لے کے آئے سو گائز یہ تھا نعت آپ لوگوں کو کیسا لگا ضرور کمنٹ باکس پہ کمنٹ کرتا ہے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک کے شیئر کرنا اور کمنٹ ضرور کرنا ان کے نعت کو تاکہ ہم بھی سنیں کیونکہ ہم زیادہ ان کے نعت نہیں سنے ہیں تو آپ لوگ کمنٹ ضرور کرنا اور اگر آپ اس ویڈیو پہ نیو ہوں گے تو اس ویڈیو کو لائک کر دینا چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفکیشن آل پہ سیٹ کر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے بائے لو یو گائز